بخشش کا میری دوستو سامان ہو گیا جب سے درِ نبی کا میں مہمان ہو گیا. بخشش کا میری دوستو سامان ہو گیا, بخشش کا میری دوستو سامان ہو گیا جب سے درِ نبی کا میں مہمان ہو گیا, جب سے درِ نبی کا میں مہمان ہو گیا. پڑھنے لگا درود میں جب سے حضور پر, پڑھنے لگا درود میں جب سے حضور پر, ہر کام میرے واسطے آسان ہو گیا, ہر کام میرے واسطے آسان ہو گیا جب سے درِ نبی کا میں مہمان ہو گیا. جس کو بھی ہو گئی